बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ दो अंदरूनी खबरों के साथ, जिसको अंदर की स्टोरियाँ कहते हैं, एक्सक्लूसिव स्टोरी कहते हैं। एक स्टोरी ये है कि कल एक कमांडो एक्शन हुआ और 3 जगह के ऊपर बैक वक्त रेड जारी थी पुलिस की, गुजरात, लाहौर और फिर मुटियारी। तो वो कहानी अंदर की बाहर आ गई है कि वो किस तरह करके कमांडो एक्शन हुआ था। तो कमांडो एक्शन की तफसीलात ये वाली कि मोहम्मद खान भट्टी साहब जो हैं उनको गिरफ़्तार करना क्यों मकसूद था, किस तरह गिरफ़्तार किया गया और वो किसका तोता है। ज़ाहिर है कि वो परवेज़ लाई साहब का तोता है जिसमें उनकी जान है। हर हमने छोटे थे बचपन में कहानियाँ सुनते थे कि दियो नू कुछ नहीं हुंदा, दियो मतलब जिन जिन दियो को कुछ नहीं होता जब तक वो जो किसी महल में पहाड़ी के ऊपर है, वहाँ पर एक पिंजरा है, उसमें एक तोता पड़ा हुआ है और उस तोते में उस दियो की जिन की जान है। तो परवेज़ लाई नामी जिन जफे की जान जो है वो लोगों का ख्याल है कि वो इनके अपने क्या इनका नाम है जी, मोहम्मद खान भट्टी साहब के में जान है। एक जान और तोते में भी है, वो बल्कि वो छोटा तोता है लेकिन उसमें ज़्यादा खौफनाक किस्म की जान है। तो ये एक बड़ी तफसील है, मैं वो शेयर करता हूँ आपके साथ। दूसरी कि आज जो गवर्नमेंट है उसने एक फ़ैसला किया है, या नहीं फ़ैसला नहीं किया, एक तजवीज़ ज़ेर गौर है और उस तजवीज़ पर जो है वो गौर व फिक्र किया जाएगा। और लग ये रहा है कि वो जो तजवीज़ है वो चूँकि काबिल अमल है और नाक नाक तंग आ गई है पाकिस्तान की इस वक्त की जो कहते हैं हुकूमत कह लें, और इमरान खान साहब झूठो झूठ ताली जो प्रोग्राम उन्होंने ऑन किए रखा है। तो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला, और वो फ़ैसला ये है कि इमरान खान साहब को चारों शाने चित किया जाएगा और यूं करके चित किया जाएगा कि उनके पास भागने की जगह नहीं होगी। तो वो जनाब मामला ये हुआ, इसकी पहले तफसील सुन लें, या पहले मेरा ख्याल मोहम्मद खान भट्टी साहब की सुनाते हैं। पहले मोहम्मद खान भट्टी साहब की सुन लें। मोहम्मद खान भट्टी साहब आपके नॉलेज में है कि उन्होंने वो एक बड़े छोटे दर्जे के दर्जा चहारम के नलायक से सरकारी मुलाजम उनको भर्ती करवाया गया। चौधरी परवेज़ लाई साहब अगर आप हिसाब लगाएं तो भुट्टो दौर के बाद चौधरी परवेज़ लाई जो हैं या चौधरी बरदरान गुजरात के जो हैं वो इक़्तिदार में रहे हैं, मुसलसल इक़्तिदार में रहे हैं और किसी ना किसी तरीके के साथ ये सिस्टम का हिस्सा रहे हैं। और जब इक़्तिदार में नहीं होते तब भी ये सिस्टम का हिस्सा ज़रूर होते हैं। और इन्होंने अपने बंदे जो हैं वो सरकार के खाते में फ़िट कराए हुए हैं, ज़ाती मुलाजिम, और ज़ाती मुलाजमों को सरकारी मुलाजिम भर्ती करवा के उनके नाम के ऊपर ये टिटियाँ शीटियाँ और मनी लॉन्ड्रिंग, ये जो पिछले दिनों इनका जो बंदा लाहौर से उठाया गया था जिसने कहा था कि मेरी दरवाजे के ऊपर वो लग गया था, गाड़ी का दरवाज़ा लग गया था मुझे और मैं घर पे ही था, कहीं नहीं था, हाई कोर्ट में पेश किया गया था, जिनके बारे में मुनस्सर अली साहब ने ट्वीट किया था। ना सिर्फ वो बल्कि कुछ और मुलाजिम हैं ये असम्बली के, पंजाब असम्बली के, जिनके जो इनके शरीक मुजरम भी हैं, फ्रंट मैन हैं, वो मनी लॉन्ड्रिंग जो मुनस्सर अली साहब की है उसमें हैं। तो इनका ये पुराना स्टाइल है कि ये अपने मुलाजमों के ऊपर फ्रंट मैन, वैसे तो हर बड़े आदमी के फ्रंट मैन होते हैं और अक्सर व बेशतर उसके मुलाजम ही होते हैं। तो इनको इन्होंने बामे अरूज पे पहुंचाया, सर प्रिंसिपल सेक्रेटरी लाता। और इनका आप मोहम्मद खान भट्टी साहब के साथ गुफ्तगू करके देखें, वो आपको किसी साइड से भी अपनी गुफ्तगू से, अपने बोल चाल से, उठने बैठने से, अपनी बॉडी लैंग्वेज से, वो गुफ्तन नशस्तन बर्खास्तन तहजीब व अदब व अदाब से अगर आपको वो कोई पढ़ा लिखा शख्स लगे तो सर तुसी जो चोर दी सज़ा मेरी सज़ा, एक दफ़ा मिलने उनको। और वो जो कहते हैं ना फुल टाइम जो नहीं होता सड़क छाप, वो वाला आदमी, और प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर, समझें इस बात को। तो वो क्या था कि वो करप्शन थी बेइंतहा। इनके सब 2 नंबर काम, जितने सरकारी कागजात सरकार के खाते में जितनियाँ 2 नंबरियाँ हुई हैं, उनमें मेजर पार्ट, मेजर रोल जो है वो अपने अमीर मोहम्मद खान भट्टी साहब का है। अमीर हाई कोर्ट वाले चीफ जस्टिस हैं, उनका मुंह से निकलने लगा था। तो बहरहाल ये भट्टी साहब हैं। तो इनके ख़िलाफ़ जो है वो करप्शन के मामलात के ऊपर जो है वो मुकदमा दर्ज है एंटी करप्शन में। तो इनको पकड़ना मकसूद था, इसलिए कल पहले भी रेड किए थे जो हुआ था ना गुजरात में, इससे पहले जो इनके घर में चौधरी बरदरान के, तो वो इसी शख्स को गिरफ़्तार करने के लिए था भट्टी साहब को। और कल रात को बैक वक्त लाहौर और गुजरात में छापा मारा गया और तलाश इन्हीं की थी। कल फिर पुलिस ने सर कमाल फनकारी दिखाई। कल लाहौर में जो इनके ख़ास लोग हैं
جو نیٹ کے لوگ ہوتے ہیں جو مافیا ٹائپ نہیں ہوتا، ایک انٹرنل مافیا یا اپنے بندے جو ہیں، ان کو پکڑا پولیس نے اور انہیں کہا کہ جی محمد خان پٹی کا نمبر ڈائل کرو، بندوق سامنے رکھ کے نا، نہیں تو ٹھا ہونے لگا بیٹا۔ وہ پولیس کی کارروائیاں پھر اسی طرح کی ہوتی ہیں، اور پھر جب آپ کے پیچھے پوری ایک کہہ لیں کہ آپ کو پتہ ہو کہ اب ہمارے دن وہ نہیں رہے، ہماری ہوا خراب ہو چکی ہے، تو پھر جو سرکار ان کے ملازم ہوتے ہیں ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ سر اب چارہ کوئی نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح ان کے وہ گن مین نے ساسا بتا دیا تھا کہ 3 بوتل شراب دی، وہ کیا ہے دو بوتل ووٹ کا کام میرا روز کا، مجھے وہ یہ ہنی سنگھ کا وہ گانا ہے وہ مجھے یاد آ رہا ہے۔ تو وہ 3 بوتل ووٹ کا جو پکڑی گئی تھی، انہوں نے صاحب بتا دیا، پائے نا میری نہیں چوئی صاحب دی ہے، پوری کہانی انہوں نے بتا دی۔ انہوں نے بتا دیا کہ جی خواتین، خوبصورت خواتین، محفلیں، فلاں فلاں فلاں، پوری کہانی بتا دی۔ تو وہ ساری باتیں درست ہیں، اسی طرح ہی ہوتا ہے۔ تو انہوں نے ملازمین کو پتہ ہوتا ہے کہ اب جو ہے وہ ان کے سر کے اوپر سے جو سایہ عافیت ہے وہ اٹھ گیا ہے، اور جو ریاست ہے، حکومت ہے، اب مخالفین کی آ چکی ہے، تو لہٰذا اپنا اپنا بچاؤ کر لیں۔ تو وہ انہوں نے پھر فٹافٹ ملایا پٹی صاحب کا نمبر، پٹی صاحب سے بات کرنی شروع کی، پورا جیمز بانڈ والا، وہ جو ہالی ووڈ کی فلموں میں نہیں ہوتا کہ وہ پوری وہ آئی ٹی والے بیٹھے ہوتے ہیں یوں کر کے لیپ ٹاپ لگا کے، اور وہ کہتے ہیں بات کریں یوں کر کے چپ کر کے، بڑے وہ مشن امپاسبل والا جو سین ہوتا ہے وہ والا تھا۔ یہ ان کے گھر چودھری پرویز الہی صاحب کا جو لاہور والا کار ہے، ظہور الہی روڈ کے اوپر، تو انہوں نے جناب وہ باتوں میں لگایا، ادھر ٹریکنگ شروع ہوئی، اور انہوں نے کہا یہ ہے مٹیاری میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو پھر سندھ والے گئے، اب ہمارے بھائی ہیں، پی ڈی ایم کی حکومت ہے اور جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہاں پر، اور وہ وفاق میں ان کی لائے ہیں۔ تو انہوں نے فوراً کہا کہ پائن مراد علی شاہ صاحب مراد سعید کہہ رہے ہیں کہ اے بندہ ان پھڑنا ہے، انہوں نے کہا ہوں نہیں ایلو، وہ جناب پکڑا گیا۔ تو وہ یہ والا سین ہوا ہے کل رات کو۔ اب وہ جو ہے وہ طوطا قابو میں آ چکا ہے، اور دیو جو ہے وہ پھڑک رہا ہے، اور وہ پتہ نہیں کس کس کی کیا وہ دھمکیاں شمکیاں لگ رہی ہیں۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ دیکھتے ہوں گے رابطے کمامل ٹیلنگز نے، جب وہ وزیر اعلیٰ تھے، میں پروڈیوسر صاحب سے گزارش کروں گا کہ مجھے وہ ڈیٹ وغیرہ یاد نہیں ہے، اگر وہ نکال کے وہ ڈسکرپشن میں لگا دیں وہ لنک، تو آپ پڑھ لیجئے گا۔ ٹیلنگ اسی فورم کے اوپر آپ سے گزارش کی تھی، یہ تب وزیر اعلیٰ تھے، کہ پائن گرفتار بھی ہوں گے اور سارے سبق سکھائے جائیں گے ان کو، پرویز الہی صاحب کو۔ تو پرویز الہی صاحب جو تھے انہوں نے نہ چاہتے ہوئے بھی عمران خان صاحب کا ساتھ دینا ان کی مجبوری تھی۔ ایک گھر میں قیامت آئی ہوئی ہے، ان کی بڑے مسئلے مسائل ہیں، بڑے پیچیدہ مسائل ہیں، شادیاں 2 3 پھڑیاں گئیاں، بیگم صاحبہ ناراض ہیں، اور بیٹا صاحب جو ہیں وہ بھی ان کو بھی راضی کرنا ہے۔ بیٹا صاحب جو ہیں ان کو شریکہ برادری لگتا ہے، اپنا خاندان کے اندر بھی حمزہ کے ساتھ بھی ٹسل، ادھر ادھر بھی، تو ان کو لگتا ہے کہ عمران خان ہی ٹھیک ہے۔ تو عمران خان کے ساتھ مستقبل وہ اپنا جڑا ہوا محسوس کرتے ہیں، لیکن میری قسمت کے جن نے عمران خان صاحب کے ساتھ اپنا سیاسی مستقبل یا کیریئر، میں جنرل فیض صاحب کی بات کرتا ہوں، جوڑ کے رکھا، سارے فارغ ہوئے۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں اپنے بیٹے کے ہاتھوں بلیک میل ہوئے ہیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کا ساتھ دینے کی نہ چاہتے ہوئے بھی ان کو ساتھ دینا پڑا، بادل نخواستہ جس کو ہم کہتے ہیں۔ تو اب اس کے وہ نتائج بھگت رہے ہیں، اور وہ تنوں تے گالا روز فون تے کٹ رہے ہوں گے۔ اگر آپ نے ان کی آڈیو سنی ہو جو کسی وہ سے فون پہ گفتگو کر رہے ہیں، مجھے لیک ہوئی ہے، اور وہ جو فواد چودھری صاحب کو اتنی سنا رہے ہیں، بائی دا وے فواد چودھری صاحب کی بھی گرفتاری کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں۔ میری ایک جو کہتے ہیں جس کو ایک اعلیٰ عہدیدار یا ایک عہدیدار سے بات ہو رہی تھی، ریاستی عہدیدار ظاہر ہے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ فواد چودھری صاحب جو انڈر ٹیکنگ دے کے آئے تھے، اور جن کو انڈر ٹیکنگ دے کے آئے تھے، تو وہ انڈر ٹیکنگ بیسیکلی جو ہے نا ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب جناب محسن نقوی صاحب، انہوں نے ضد کی تھی، انہوں نے تھوڑا سا کہا تھا یار اس کو گرفتار نہ کریں، کیونکہ جب گرفتاری کا فیصلہ ہوا تو ان کو پتہ چلا، تو انہوں نے تھوڑا سا رکاوٹ پیش کی کہ یار کہ خام خواہ جو ہے وہ ایک سیاسی ماحول خراب ہوگا، نگران حکومت کے اوپر بھی ہم پہ بھی انگلیاں اٹھیں گی، تو اوائڈ کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی کہ وہ تو بڑی الٹ پلٹ حرکتیں کر رہے ہیں، تو ان کو کہیں پھر اپنی زبان کو لگام دیں۔ آپ رابطہ کیا گیا،
جب رابطہ ہوا تو پائن جو ہیں وہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے، چونکہ محسن نقوی صاحب نے خود رابطہ نہیں کیا تھا، کسی اور نے کیا تھا، تو ان کو کہا کہ جی کہ چوئی صاحب دیکھیں کہ آپ جو ہے وہ معاملات کے ساتھ ذرا ہوش مندی کے ساتھ چلیں، آپ کے جو باقی کولیگز ہیں یہ پرویز خٹک صاحب یہ کیوں نہیں بولتے، یہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ کفن پھاڑ کے کیوں نہیں بولتے، کفن پھاڑ کے جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں، تو آپ ہی کو آخر آئی ہوئی ہے، خدا کا خوف کریں، اس طرح نہ کریں، حالات وہ والے نہیں ہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں ٹھیک ہے، میں پھر ذرا نیوی پانا، میں ذرا وہ میلو جاتا ہوں یا ڈاؤن کرتا ہوں اپنے والیوم کو، اور اپنی جو الفاظ کی شدت ہے اس کو بھی کم کرتا ہوں، بدلے میں کیا ملے گا، تو کوئی ہمیں دیں، کیا رائت دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کی رائت دئیے تانوں یار، کیا رائت چاہیے آپ کو، نہیں پھر الیکشن لے کے دیں۔ انہوں نے کہا الیکشن تو الیکشن کمیشن نے دینے ہیں، ہم نے دینے ہیں آپ کو، نہیں الیکشن کمیشن نہیں ویکھ لاں گا، میں محسن نقوی نہیں ویکھ لاں گا، میں انہوں ہی ویکھ لاں گا، میں فوجیوں نہیں ویکھ لاں گا، مطلب اس طرح کی گفتگو شروع انہوں نے کر دی۔ ظاہر ہے کہ اس طرح کے لوگوں کے جو ٹیلی فون سنے جا رہے ہوتے ہیں، تو پھر بھی ان کو کہا کہ جی کہ ہم نے آپ کو چونکہ تعلق واسطے ہیں آپ سے، تو آپ مہربانی کریں، اس طرح نہ کریں، آپ کے تو فیصلے ہو چکے ہیں، تو ہم نے محسن نقوی صاحب جن کو آپ برا بھلا کہہ رہے ہیں، انہوں نے آپ کا ایک طرح سے گارنٹی دی ہے کہ ہم بات کرتے ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے، تو آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، اور میں نبڑ لاں گا، یہ ڈائلاگ بازی تھی ان کی پنجابی میں نبڑ لاں گا سارے نال، انہوں نے سمجھا کیوں ہے یہ وہ۔ پھر وہ کہتے ہیں ایک اور شرط تھی کہ میرے ایک دو دوست ان کے تھے، وہ عہدے مانگ رہے تھے کچھ نگران حکومت میں، آپ حساب لگائیں، لیول چیک کریں پائندہ۔ تو خیر وہ جب دو چار دن دیکھا کہ نہیں باز آ رہا، تو پھر محسن نقوی صاحب کو انہوں نے کہا کہ پائن ہوں دسو کی کرنا ہے، انہوں نے کہا جی تہاڈی مرضی۔ تو پھر وہ پکڑے گئے، جب پکڑے گئے تو پھر اندر جا کے، میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ فواد چوئی صاحب جتنے سمارٹ آدمی ہیں، یہ جب انہوں نے دیکھنا ہے کہ وضع قطع اور جو ڈیل ڈول اور چال ڈھال پولیس والی نہیں ہے، یہ حساس اداروں والی ہے، تو انہوں نے فوراً سلوٹ مارنا ہے کہ آرڈر لاؤ میں کرنا کی ہے۔ تو وہی ہوا تھا، ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ جی کہ فواد چوئی صاحب جو ہے وہ مکمکا کر کے آئے ہیں، تو اب اطلاعات یہ ہے کہ وہاں پر پھر نوٹ کیا جا رہا ہے کہ پائن وعدہ خلافی کر رہے ہیں، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ شہباز گل سے پہلے فواد چوئی صاحب ایک دفعہ پھر دھر لیے جائیں، اور دھرے جائیں گے تو اپنی وجہ سے دھرے جائیں گے۔ باقی آ جائیں عمران خان صاحب کے خلاف کمانڈو ایکشن۔ دوسری خبر جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، بڑی اہم خبر ہے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، خان صاحب جو ہیں آج انہوں نے، ان کے خلاف فرد جرم عائد ہونی تھی، آپ کے نالج میں ہے، وہ توشہ خانہ ریفرنس کیس میں، تو اس میں کرمنل پروسیڈنگ ہونی ہے نا الیکشن کمیشن کے بہاف کے اوپر۔ قصہ مختصر وہاں پر پائن پیش نہیں ہوئے کہ میری لت درد ہے، میری لت ٹھیک نہیں، او اللہ دے بندے ہو، آپ کے ساتھ جتنے لوگ زخمی ہوئے تھے وہ سارے ٹھیک ہیں، مطلب وہ کیا ان کا نام ہے، احمد چٹھا جو ان کے بیٹے ہیں، صاحبزادے ہیں حامد ناصر چٹھا صاحب کے، وہ میرا خیال ہے سب سے زیادہ زخمی وہی ہوئے تھے، باقی تو کسی کو یوں چھو کے گزر گئی۔ اور بات ذہن میں رکھیے گا، یہ جو ان کے تھے نا، ان کے جو رہے ہیں مشیر صحت کے امور سے متعلق، جو ان کے شوکت خانم ہاسپٹل کے سی ای او بھی ہیں اور عمران خان صاحب کے مشیر بھی رہے ہیں، ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب نے عمران خان صاحب کو جب گولیاں لگی تھیں، جب ان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، تو انہوں نے جو پہلے دن آ کے اسٹیٹمنٹ دی تھی اور وہ اسٹیٹمنٹ کے اوپر قائم ہے، پھر جو میڈیکل رپورٹس آئیں وہ بھی یہی کہتی ہیں کہ پیلٹس ناٹ بلٹس، پیلٹ، سر لوہے دیے گئے، چادر سی گولی لوہے کو لگی، لوہے کے ٹکڑے جو ہیں خان صاحب کی ٹانگوں میں لگ گئے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اتوں بھی جا رہی ہیں سی گولیاں، میٹرکس فلم کا سین اگر آپ نے دیکھا ہو، وہ ادھروں جا رہی ہیں، پائن لمبے پہ رہا ہے، پھر اینج گولیاں جا رہی ہیں، مطلب سلو موشن ہے جی، پائن کو نظر آ رہا ہے کہ ایک چھٹا ادھروں گیا، ایک چھٹا ادھروں گیا، ایک چھٹا ادھروں گیا، لیکن پائن گولیاں تو بچتے ہوئے اینج کر رہے سی، مذاق والی بات نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب خود اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں، اور وہ پیلٹس جو ہیں وہ ان کے زخم سر 2 نومبر 2022، اور آج ہے 7 فروری 2023، 3 مہینے 4 دن، جہاں تک میرا حساب کتاب ہے، ان کے زخم ہی نہیں بھر رہے۔ ویسے ان کو دیکھیں، کدی سجی لات دے ہوتے پلستر، کدی کھبی لات دے ہوتے پلستر، چلیں وہ جناب وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مرر اس کا، وہ اس کو کیا کہتے ہیں، مرر، وہ عکس جو ہوتا ہے، تو وہ اس کا آپ لگا سکتے ہیں کہ جی کہ وہ پرنٹ ہوتے، مرر پرنٹ کہتے ہیں غالباً اس کو، تو وہ ادھر سے دائیں بائیں جو ہوتا ہے اس کا فرق آ جاتا ہے، لیکن جو ویڈیو چل رہی ہوتی ہے، عمران خان صاحب جب ملاقاتیں فرما رہے ہوتے ہیں
कभी सजी टंग खबी दे उत्ते रखी हुंदी है, फिरौन टाइप, फिरौन के बैठने का स्टाइल ये था। और वैसे इसको उर्फ़ आम में बदतहज़ीबी भी कहा जाता है। फिर खबी सजे रखी हुंदी, कभी ये टांग ऊपर कभी ये टांग ऊपर, हिलाई जुलाई, नो टेंशन। टेंशन कब होती है? जब अदालत में पेश होना हो। तो इस सारे मामले को देखते हुए सर हामिद मीर साहब को गोलियां लगी थी 6 या 7, उनके कंधे पे लगी, उनकी कमर पे लगी, उनके इंटेस्टाइन में लगी, यानी कि पेट की वो बाउल होता है उसके यानी जो पेडिस्टल होता है उसके करीब, वो अभी तक वहीं पर है गोली। 15 दिन में रिकवर कर गए थे, 15 दिन में। और भाएन 3 महीने 4 दिन भाएन दी वो जो छरले वजे हैं ना, वो पैलेट्स यानी कि वो टुकड़े लोहे के, वो ही नहीं रिकवर हो रहे, बहाने दे बहाना। तो अब ये तजवीज़ इस वक्त गवर्नमेंट इसके ऊपर सोच रही है कि एक बड़ा जो बोर्ड है, मेडिकल बोर्ड, जो सर्जन्स और आर्थोपेडिक्स और इस तरह के जो लोग हैं पाकिस्तान के बड़े बड़े मायानाज न्यूट्रल सरकारी मुलाजिम, और उसमें वैसे मेरा ये ख्याल है कि उसमें फैसल सुल्तान साहब को भी शामिल कर लिया जाए, शौकत खानम के 1-2 डॉक्टर भी उसमें शामिल कर लिए जाएं, और फिर वो मेडिकल ज़रा बनाया जाए बोर्ड। और फिर उस मेडिकल बोर्ड को, ये वैसे वो तजवीज़ है, मेरी ये तजवीज़ है कि शौकत खानम के डॉक्टर भी इसमें शामिल कर लें। और ये सोचा जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि जी के बोर्ड बने और बोर्ड की जो भी रिपोर्ट हो उसको पब्लिक किया जाए, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए लोगों को बताया जाए कि पाइन किड्डा ड्रामेबाज है, किड्डा झूठा आदमी है, हड्डी को कोई चोट लगी थी कि नहीं लगी थी, कौन सा एक्सरे हुआ था, कौन सा नहीं था, मेडिकल लीगल सारी पूरी इंक्वायरी इनकी जो है ना, जिसको हम कहते हैं मेडिकल इंक्वायरी, वो सारी की सारी इनकी कंप्लीट हो। ये इस वक्त गवर्नमेंट फैसला करने जा रही है। और ये इमरान खान साहब की वो जो कहते हैं ना कि वो जो रहा साहब भरम जो है वो भी इससे जाता रहेगा। बेहतर आप ही के पाए आप ही उठ के टुर जाओ, वरना बात 3 महीने की होगी, पहले दिन से होगी कि गोली लगी सी कि नहीं सी लगी, गोली की जगह पर क्या चीज़ लगी थी। फैसल सुल्तान साहब ठीक कह रहे थे, गलत कह रहे थे, फैसल सुल्तान साहब ठीक कह रहे थे, या इमरान खान साहब के वो जो बहाने हैं वो ठीक थे, या उनके वो जो एक्टिंग कर रहे हैं यूं यूं चलने की, वो वॉकर पकड़ के, वो ठीक है कि फैसल सुल्तान साहब ठीक थे। जो फैसल सुल्तान साहब अगर ठीक थे तो ये ज़ख्म कितने दिनों में भर जाता है, कितने दिनों में बंदा पैदल चलना शुरू कर देता है। सर 3 महीने बाद तो हड्डी टूटी हुई वो जुड़ जाती है। और इतना ड्रामेबाज इमरान खान साहब कि सिर्फ गिरफ्तारी से बचने के लिए और मूवमेंट, सड़क के ऊपर आके मूवमेंट चलाने से बचने के लिए पायन जो है वो प्लास्टिक वाला वो पैड शैड, वो पता नहीं उसको क्या कहते हैं, वो चढ़ा के बैठे हुए हैं। ये इनका झूठ भी, इनकी पोल खुलने वाला है। हुकूमत सीरियसली इसके ऊपर सोच रही है और आजकल में इसका भी फैसला हो जाएगा तो फिर अलग समझ जाएगी। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।